मुनजो द अल्लाह जल्ल शानहू द तरफा यो अहम तरीन हुक्म दे। अल्लाह जल्ल शानहू उम्मत मुस्लिमा बांधी मुन्स फर्ज करे। देव जबानी द मानज़ो पाबंदी ढेर ज़्यादा ज़रूरी दा। हदीस मुबारक के राजी चे द कम यो इंसान मुन सही रो वतलो द क़यामत पोरज़ ये मुन सही और बराबर रो वतलो। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई चे नूर अमलुन बेहुम दुरुस्त रोज़ी और चिकले मुन्ज नाक़िस रो वतो मुन्ज़िए बेकार रो वतो नबी आबाद नूर अमलुन हम नाक़िस वी और बेकार। ज़मा मुअज़्ज़ज़ो मुन्ज़ियो ढेर बेहतरीन रोकों दे यो अहमा फरीज़ा दा और दे टोलो मुन्ज़ुनो की ढेर ज़्याद एहतिमाम हागा द माज़िगर द मानज़ दे। अल्लाह जल्ल शानहू फरमाए हाफ़िज़ू अलस्सलावाति तासु द मानज़ ताबेदारी कवे द मुन्स पाबंदी कवे। हाफ़िज़ू अलस्सलावाति मुहाफ़ज़ा हमेशवाले दवाम और इस्तिमरार को मानज़ बानी कवे। वस्सलातिल वुस्ता खास कर द माज़िगर द मानज़ पूरा पाबंदी कवे। मानज़ की सुस्ती मकवे। वस्सलातिल वुस्ता द मिलज़नी द मानज़ पाबंदी कवे। वक़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन और अल्लाह जल्ल शानहू द बारा मानज़ के ताबेदार उतरे गए। वक़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन ताबेदारी को उनकी अल्लाह जल्ल शानहू ता मानज़ के उतरे गए। नदी आयात करीमा की ज़मा मुअज़्ज़ज़ो द मानज़ द पाबंदे हुक्म अल्लाह जल्ल शानहू फरमाई हाफ़िज़ू अलस्सलावाति मानज़ बानी हमेशगिरी कवे। पिंज़ टेमा मुन्ज़ अदा कवे। बाज़ हज़रात सिर्फ द रोजी मुन्स कई नूर मुन्ज़ुना न कई। रोजा राशि नो हर जुमात की इंतहाई मुन्ज़ुना शुरू हुई जमा पड़ेरा आला शान सरा कायमीगी रोजला रशी नबिया ढेर हज़ारात मुन्स प्रेगी और दगशान ढेर हज़ारात सिर्फ द जुमी मुन्स की द जुमी मुन्स का पशान और शौकत सरा दा कई नूर मुन्ज़ुन एहतिमाम न कई। अल्लाह फरमाए हाफ़िज़ू अलस्सलावाति तासो टोल मुन्ज़ुनो पाबंदी कवे। वस्सलातिल वुस्ता और मुन्स खास कर द दरमेना चिकम मुन्स दे मेंज़ने चिकम मुन्स दे दे हमेशगिरी कवे। बे आयात करीमा के चे अल्लाह फरमाए वस्सलातिल वुस्ता द माज़िगर द मानज़ पाबंदी कवे द दरमेना मुन्ज़ पाबंदी कवे। ज़मा मुअज़्ज़ज़ो द अइम्मा व मज़हबुन दर बयानोमा अक़वाल दर अस्लाफ बयानोमा वस्सलातिल वुस्ता दरमेना मुन्ज़ दे न कम मुन्ज़ मुराद दे। तकरीबन शेख ज़करिया रहमहुल्लाह औजज़ुल मसालिक के दुइश अक़वाल नक़ल किए। सलात वुस्ता न मुराद कम यो मुन्ज़ दे। वस्सलातिल वुस्ता दरमेना मुन्ज़ न कम मुन्ज़ मुराद दे। तो शेख ज़करिया रहमहुल्लाह औजज़ुल मसालिक के दुइश अक़वाल नक़ल किए। चिदा मुन्ज़ वस्सलातिल वुस्ता न कम मुन्ज़ मुराद दे।
یو قول خود اسلاف ورکې دا دی چې د صلات وسطی نه مراد د ماسپښین مونځ دی. صلات وسطی نه مراد د ماسپښین مونځ دی. د ماسپښین د مانځه پابندي کوئ. صلات الوسطی د ماسپښین د مانځه پابندي وکړئ. او دویم قول د اسلافو صلات وسطی نه مراد د ماښام مونځ دی چې تاسو د ماښام د مانځه تابعداري او پابندي وکړئ. او دریم قولو صلات وسطی نه مراد د ماسخوتن مونځ دی چې تاسو د ماسخوتن مونځ پابندي وکړئ. صلات الوسطی د ماسخوتن د مانځه پابندي وکړئ. او څلورم قول د ائمه او صلات وسطی نه مراد ویتر دی چې تاسو د ویترو پابندي وکړئ. او پنځم قول علماء لیکلی دی چې دې نه مراد د جمعې مونځ دی. د جمعې د مانځه پابندي وکړئ او صلات الوسطی. نو د بعضې ائمه قول د ماسپښین د مانځه دی چې صلات وسطی نه مراد د ماسپښین مونځ، او بعضې ائمه د ماښام، او بعضې د ماسخوتن، بعضې ائمه د ویتر، او بعضې د جمعې. ائمه ثلاثه چې څومره دي، امام شافعی رحمه الله، امام احمد رحمه الله، امام مالک رحمه الله فرمایي صلات وسطی نه مراد د سحر مونځ دی. ائمه ثلاثه فرمایي صلات وسطی نه مراد د سحر مونځ دی. حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی. الله جل شانه فرمایي چې تاسو د ټولو منځونو پابندي کوئ، حفاظت کوئ. والصلاة الوسطی، او خصوصا د سحر د مانځه پابندي کوئ. ائمه ثلاثه فرمایي. تاسو ګورئ زما معزز ورونو، روزو کې رمضان شریف کې د سحر د مانځه څومره لوی شان او شوکت او څومره پابندي شروع وه. او چې کله رمضان ختم شو نو د سحر د مانځه حال اوس وګورئ. ډېرو جوماتونو کې ډېر په زور سره یو صف نیم جوړ شي، یا نیم صفي، یا سکسان کمی، مختصر یو څو کسان هغه جوړ شي په مانځه کې. او رمضان شریف کې د سحر د مانځه څومره تعداد دي، هر ځای کې جومات ډکي، هر محله کې جومات آباد دي د سحر په مانځه باندې. او چې کله رمضان شریف ختم شي نو بیا د سحر په مانځه کې څوک نه، یو څو کسان یا یو څو صفونه ولاړي، امام پسې نور کسان نه. نو ائمه ثلاثه فرمایي چې وصلات الوسطی د درمیانه د مانځه خیال وساتئ، پابندي وکړئ. نو مراد ترنه د سحر مونځ دی. لیکن امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي حافظوا علی الصلوات والصلاة الوسطی. د صلات وسطی نه مراد د مازدیګر مونځ دی. صلات الوسطی، د صلات وسطی نه مراد د مازدیګر مونځ دی چې تاسو د مازدیګر د مانځه پابندي وکړئ. زما معززو منځونه ټول د الله تعالی حکمونه دي، لیکن الله جل شانه اول حکم فرمایلو حافظوا علی الصلوات، د ټولو منځونو همیشګري وکړئ. او بیا الله فرمایي والصلاة الوسطی، او د درمیانه مونځ خیال وساتئ. نو قدرمندو د الله جل شانه د ارشاد یو ځل کافي دی
چې حافظوا علی الصلوات د منځونو پابندي وکړي. لیکن الله جل شانه دوباره فرمایي والصلاة الوسطى د مازیګر د مانځه خیال وساتئ. وجه دا ده ډېر حضرات د مازیګر د مانځه نه غافل وي. څوک د دکاندارۍ په وجه باندې د مازیګر د مانځه نه غافل دي، څوک د ذمہدارۍ په وجه باندې، څوک د دفتری کارونو په وجه باندې، او ځوانان حضرات د لوبو په وجه باندې د مازیګر د مانځه نه غافل دي. او سوچ کول پکار دی الله جل شانه څومره تاکید سره د مازیګر د مانځه حکم فرمایي، او امت مسلمان او جوانان د مازیګر د مانځه نه غافل